अस्सलाम वालेकुम जी। आज बिलावल भुट्टो साहब ने अपनी सीवी पेश कर दी। उन्होंने बड़ा खुलकर कह दिया जी कि पाकिस्तान को अब नई क़यादत की ज़रूरत है और नई सियासत की ज़रूरत है। किसी और को वज़ीर आज़म बनवाने के बजाय मुझको वज़ीर आज़म बनवाइए। ये है पाकिस्तान की सियासत का निचोड़। इनके दो जुमलों में जो है वो पाकिस्तान की पूरी सियासत का निचोड़ निकल आता है कि हमारे सियासतदानों की सियासत की नौयत आखिर है कैसी। इनको आखिर मुतालबात रखने कहाँ पर होते हैं। ये जब इनको हुकूमत नहीं मिलती और बड़े घर से इनको आशीर्वाद नहीं मिलता, तब ये सब भी बड़े इनकलाबी बन के बैठे होते हैं इधर। क्या इमरान खान साहब, क्या नवाज शरीफ साहब, क्या जनाब जरदारी साहब, जिसको भी हुकूमत मिल जाए वो तो फिर इतना ही कि कोई वफादार और इतना बूट चाटने के अंदर पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ देता है। अगर इनको अवाम के वोटों पर एतमाद होता हमारे सियासतदानों को, तो मैं हल्फन कह सकता हूँ कि ये जो पीडीएम की हुकूमत पिछले 16 महीने रही, इन्होंने हुकूमत कोई नहीं थी लेनी। क्योंकि जितनी महंगाइयाँ इन 16 महीनों में हुई है, वो चाहे इमरान खान साहब होते, चाहे कोई आप तैयब अर्दगान को यहाँ पर लाकर बिठा देते, चाहे जो बाइडन होता, फिर भी इस इकोनॉमी के हिसाब से इतनी महंगाइयाँ होकर ही रहनी थी। हम तो एम ही जनाब IMF को गालियां देते रहते हैं, बस अपना अपना चक्कर है। अब इन्होंने जो बड़े लोग हैं, जो एलिट क्लास है, उसकी करप्शन को छुपाने के लिए, माजी की गलत पॉलिसियों को छुपाने के लिए सारा बोझ जो है वो IMF पे डाल देते हैं। हम सारा मलबा उसी पे गिराते हैं जी के IMF ने बड़े तगड़े मुतालबात कर दिए, तो अब हमें उन पे जो है वो अमल दरामद करना पड़ेगा, इसलिए महंगाइयाँ हो रही हैं। वरना हकीकत तो ये है कि इस मुल्क के अंदर करप्शन इतनी हुई है माजी में कि IMF से हम लोन तो लेते हैं, लेकिन यहाँ पर फिर हम आम गरीब आदमियों पे महंगाई का बोझ नहीं डालते रहे। और महंगाई का बोझ तो उन पर आना था। क्यों आना था? क्योंकि हमारा कोई भी इदारा कमाई कोई नहीं करता। हमारा बहुत ज़्यादा बजट जो है वो डिफेंस में चला जाता, उस पर कोई भी बात नहीं करता। उसके अलावा बहुत सारी जो हमारी कंपनियां हैं जो कि एक इदारा चला रहा है और उनको कितनी सब्सिडी दी जाती है, उस पर किसी की भी बात करने की हिम्मत नहीं है। और बस जिसको भी इक़्तिदार मिल जाए वो हमेशा कॉम्प्रोमाइज़ करता है। इमरान खान साहब के दौर में भी जब तक आशीर्वाद उनके सर के ऊपर था, उनको लग रहा था कि वो जनाब वज़ीर आज़म की कुर्सी पे विराजमान रहेंगे। इनके आधे से ज़्यादा PTI के लोग तनख्वाहें इसी बात की लेते थे कि जनाब जितना भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है और क्या ही सोशल मीडिया, हर जगह पर बैठकर वन पेज का जो है वो राग लापा जाता था जी, हम और इस्टेब्लिशमेंट वन पेज पर है। इसी बात पर इन्होंने लाखों करोड़ों रुपए खर्च कर दिए कि बस तारीफों के पुल बांध दिया करते थे। इमरान खान साहब कहते थे जी कि जनरल बाजवा से बढ़कर आज तक कोई भी आर्मी चीफ ऐसा नहीं आया कि जो जमहूरियत पसंद हो। जनरल बाजवा के लिए इनका वो लोंडा लपाड़ा बूढ़ा सहाफ़ी है, वो सहाफ़ी तो है नहीं वो बंदा। क्या करे, अब फिर जो कॉलम लिखता हो उसको सहाफ़ी कहना पड़ जाता है। वो उरिया मकबूल जान, उस बंदे की वीडियो जनाब मैंने खुद देखी थी कि वो वहाँ पर बैठ कर कह रहा था जी कि वो किसी मेरे एक बहुत बड़े मुर्शिद पीर ने जनाब बाजवा साहब को देखा है कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी उसके हाथ में कोई चिट्ठी दे रहे। वो जब एक्सटेंशन का मामला था ना, तब उसने वो अपना ख्वाब वायरल कर दिया था कि जी वहाँ तक मामलात हैं रूहानियत के, और इसलिए जनरल बाजवा जो है वो पाकिस्तान के लिए कोई पता नहीं कोई कितना ही कहम है, और गजवा हिंद हो जाएगी और फिर यहाँ से लश्कर चल कर तो वो एलिया में जाकर गाड़ देगा और जनाब बिल्कुल इसराइल का नाम और निशान नहीं रहेगा। हालांकि हकीकत ये थी कि वो जनरल साहब जनाब अपने आखिरी 3 सालों में वो कोशिश ही यही करते रहे कि किसी तरह से इसराइल को तस्लीम कर लिया जाए, ताकि कोई और हमें कोई डॉलर वालर कहीं से ज़्यादा मिल जाए। तो इतनी एक तो हकीकत ही। लेकिन हमारी आवाम, इसने हमेशा ट्रक की बत्ती के पीछे ही चलना होता है, और हर किसी को ये जब कोई प्रो एस्टेब्लिशमेंट जो भी गवर्नमेंट होती है वो तो प्रो एस्टेब्लिशमेंट ही होती है। खैर कौन सी गवर्नमेंट इस मुल्क के अंदर ऐसी चल पाई है कि जो कोई छोटे मोटे मामला भी, बड़े मामला तो है बड़े दूर की बात है ना, जो इस मुल्क के अंदर अपनी मर्जी से सड़कें भी बनवाना चाहे और उधर से मंजूरी ना ले, लात मार के निकाल देते हैं अगले, और फिर इनको जमहूरियत याद आ जाती है। कभी फिर ये यहाँ पे हम नारा सुनते हैं जी कि ओ जी वोट को इज्जत दो। कभी हम नारे इधर सुना करते हैं जी कि न्यूट्रल तो जानवर होता है।
کبھی کیا کبھی شروع سے یہی رہا ہے اس ملک کے اندر۔ وہ بھٹو صاحب کو بھی جب تک اقتدار میں تھے جناب، یہ جب بنگلہ دیش کو یہ الگ کر دیا، کیوں وہ مجیب الرحمان اکثریت سے جیت گیا تھا، ان کو وہ منظور نہیں تھا، اپنے اقتدار کے لیے ملک کے دو ٹکڑے کر دیے۔ اور بنگالیوں کو جو کچھ بھٹو صاحب کی تقریروں میں اگر کبھی آپ کا اتفاق ہو تو سرچ کر کے دیکھیں کہ وہ کس طرح کی زبان استعمال کیا کرتے تھے، بندے کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اور آج بھی وہ بندہ پاکستان کا عظیم لیڈر ہے، پچھلے 50 سالوں سے بھٹو کے نام پر یہاں پہ ووٹ پڑتا ہے پیپلز پارٹی کو۔ اتنا ہی کوئی آئی کیو لیول ہے ہمارا، اتنا زیادہ شعور ہے اس عوام کے پاس کہ روٹی کپڑا اور مکان 50 سالوں سے ان سے پورا نہیں ہو پایا، اور آج بھی اسی نعرے پہ ووٹ دے رہے ہوتے ہیں۔ تو بلاول بھٹو صاحب کون سی نئی سیاست کی بات کرتے ہیں اس ملک کے اندر؟ اور آج یہ کسے کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس جی کوئی اسکیم ہے، ہم غریبوں کو پتہ نہیں کوئی چاند پر پہنچا دیں گے۔ او بھائی کیا کر لیں گے؟ مزدور کارڈ لے آئیں گے۔ او کوئی آپ کے پاس کوئی سرمایہ ہوگا تو مزدور کا آپ علاج بھی کرائیں گے نا۔ کوئی ایلینز بلا لائیں گے آپ، وہ آ کر یہاں پہ مزدوروں کا علاج کر دیا کریں گے۔ آپ کے پیسے کیا آپ نے کوئی درختوں سے جا کر اتار لانے، اور وہ پھر ہماری اکانومی ٹھیک ہو جائے گی؟ کوئی معاشی پلان کسی کے پاس ہے نہیں۔ نون لیگ کا بھی بڑا ہی شو سنا تھا، لیکن ابھی تک کون سا نواز شریف صاحب نے کون سی سپیچ میں آ کر کہا ہے کہ جی یہ میرا معاشی پلان ہے، اس طرح سے میں معیشت کو ٹھیک کر دوں گا؟ ککھ بھی نہیں، کسی کے پاس کوئی روڈ میپ موجود ہی نہیں ہے۔ اور ایویں جناب جس کو وہ پھر آشرواد جس کے سر پہ آ جاتا ہے وہ جناب پرو اسٹیبلشمنٹ ہو جاتا ہے، اور جس کو وہ لات مار دیتے ہیں وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو جاتا ہے اس ملک میں۔ یہی کچھ چلتا آیا ہے شروع سے، اور یہی کچھ ہی چلتا رہے گا۔ کچھ بھی کوئی تبدیلی نہیں آنی اس ملک کے اندر، کوئی معیشت ٹھیک نہیں ہونی، کوئی جھوٹی باتیں کرنی نہیں چاہیے، ککھ بھی نہیں بننا ادھر۔ جب تک اس عوام کے عقلوں پر سے پردہ نہیں اٹھ جاتا کچھ بھی نہیں ہو سکتا اس ملک کے اندر۔ سب نے بس باتیں کرنی ہیں، اور بڑے گھر کو جا کر فریادیں کرنی ہیں، شکایتیں لگانی ہیں، ٹی سی کرنی ہے ان کی، بوٹ چاٹنے کہ جی ہمیں کرسی دے دیجئے، ہمیں اقتدار دے دیجئے۔ مل جائے تو واہ بھلے، نہ ملے تو پھر جناب تھوڑے رونے دونے دو لینے جی کہ ہم بڑے جمہوریت پسند ہو گئے۔ تو بس یہی ہے ان کی جمہوریت، اسی حد تک ہے کہ بس ادھر مل جائے اقتدار تو پھر کوئی جمہوریت یاد نہیں رہتی، کوئی ووٹ کی عزت یاد نہیں رہتی، ککھ بھی نہیں رہتا۔ الیکٹیبل سب نہیں لینے ہوتے ہیں، وہ جو ان کے پکے بندے ہیں جس کے سر پر آشرواد آ جاتا ہے وہ تمام لوگ اسی پارٹی میں چلے جاتے ہیں، اور جب وہ کسی کو پھر گرانا چاہتے ہیں تو وہ بس تھوڑا سا ان لوگوں کو اس طرح سے اشارہ کر دیتے ہیں کہ بس چھڑ دو، تو وہ پھر چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ مریم نواز صاحبہ جب باپ پارٹی کے لوگوں سے زرداری صاحب نے ووٹ لیا تھا وہ گیلانی کے لیے، تو ادھر جی بڑا یہ کہہ رہی تھی جی کہ آپ نے باپ سے ووٹ لے لیے، اور باپ کس کے کہنے پہ چلتا ہے سب کو پتہ ہے باپ کا باپ کون ہے، اس لیے ان کو پی ڈی ایم سے نکال دیا تھا۔ اور آپ خود جناب یہ کاکر صاحب اسی باپ پارٹی کے ہی ہیں، اور اب بلوچستان میں بہت سارے بندے انہوں نے ست بسم اللہ کر کے لے بھی لیے، اور اب باپ پارٹی کے ساتھ ان کا اتحاد بھی ہوگا۔ اور ادھر جی پی پی والے رونا رو رہے ہیں جو کہ ہم بڑے جمہوریت پسند ہو گئے ہیں۔ آج اگر بلاول صاحب کو کہیں سے اشارہ آ جائے کہ آپ کو وزیر اعظم بنوا دیں گے تو آپ دیکھیں کہ یہ کس طرح سے نعرے مار رہے ہوں گے اسٹیبلشمنٹ کے۔ تو بس یہی کچھ ہے جی ہماری سیاست، کہ کوئی بھی عوام کی طرف نہیں دیکھتا، اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھتے ہیں کہ کون ان کو جتوا دے گا، اور جس پر اسٹیبلشمنٹ کا آشرواد آ جاتا ہے وہ جیت بھی جاتا ہے۔ ہماری عوام کا ہی سارا قصور ہے، کیونکہ شعور ان لوگوں میں ہے نہیں، کوئی پچھلی کارکردگی پہ ووٹ دیتا نہیں، کوئی معاشی لحاظ سے کسی نے سوال رکھنے نہیں ہوتے۔ تو بالکل جناب انہی چیزوں میں ہی ہم نے پڑا رہنا ہے، سندھی اور بلوچی لڑیں گے، پنجابی اور پٹھان لڑیں گے، اور بس یہی کچھ ہوگا اس ملک کے اندر، ایک دوسرے کے ساتھ ہی لڑائیوں میں مصروف رہیں گے، اور پھر اگلے ان پر جس طرح سے وہ شروع سے راج کرتے آئے ایسے ہی راج کرتے چلے جائیں گے۔ کوئی ہمارا سیاستدان انقلابی اس ملک میں پیدا ہی نہیں ہوا، نہ ہی کوئی ہوگا۔ جس کو لات مار کے نکالا جائے گا وہ جمہوریت پسند ہو جائے گا، اور جس کو وہ واپس گود لے لیں گے وہ جناب پھر پرو اسٹیبلشمنٹ ہو جائے گا۔ پی ٹی آئی کا بھی رونا یہی ہے کہ جی ہمیں کوئی لفٹ کیوں نہیں دی جا رہی، بلاول صاحب کا بھی رونا یہی ہے۔ اور جب تک نون لیگ کو آشرواد نہیں ملا تھا وہ بھی لیول پلینگ فیلڈ کے نعرے مارتے تھے، اب دست شفقت ان کے سر پہ آ گیا تو جناب سب احتساب بھول گئے ہیں، ووٹ بھی گیا باڑ میں اور عزت بھی گئی باڑ میں۔ بس کام چلنا چاہیے اپنا، کیونکہ ہم تو ہیں سرکار میں۔ تو یہی لب لباب ہے ہماری سیاست کا۔ چلیں جی، دیکھنے کا بہت شکریہ، سبسکرائب کیجیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔